کرتا ہوں، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ پوری انسانیت کے لیے رحمت العالمین تھے، اسی لیے جب کتاب دا ہنڈرڈ کا مصنف دنیا کے 100 نمایاں لوگوں کے نام لکھتا ہے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام سب سے پہلے نمبر پر رکھتا ہے۔ اور اب ایک جوگی کی مداح سرائی میری آواز میں سماعت فرمائیں۔ کہ میرے سینے کی دھڑکن ہے، میرے آنکھوں کے تارے ہیں، کہ میرے سینے کی دھڑکن ہے، میرے آنکھوں کے تارے ہیں، سہارا بے سہاروں کا خدا کے وہ دلہارے ہیں، سہارا بے سہاروں کا خدا کے وہ دلارے ہیں، سمجھ کر تم فقط اپنا انہیں تقسیم نہ کرنا، نبی جتنے تمہارے ہیں نبی اتنے ہمارے ہیں، نبی جتنے تمہارے ہیں نبی اتنے ہمارے ہیں، کہ سبق تم نے محبت کا، کہ سبق تم نے محبت کا ہر ایک انسان کو سکھلایا، مقدس راستہ دے کر دین دنیا میں پھیلایا، تمہیں ساگر تمہیں دریا، تمہیں کشتی تمہیں ملا، رسول اللہ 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 رسول اللہ، کہ محبت کے بنا اپنا گزارا ہو نہیں سکتا، کہ محبت کے بنا اپنا گزارا ہو نہیں سکتا، اور نبی کے بن نظاروں کا نظارہ ہو نہیں سکتا، مجھے اپنا کہو چاہے مجھے تم غیر کہہ دینا، نہیں ہے جو محمد کا ہمارا ہو نہیں سکتا، نہیں ہے جو محمد کا ہمارا ہو نہیں سکتا۔ بہت بہت شکریہ جی، بہت بہت شکریہ۔